योगी को इतनी बड़ी धमकी शायद आपने पहली बार देखा होगा मेरे दोस्तों। इतना बड़ा चैलेंज कर दिया इस बंदे ने, अनीस खान नाम है इसका। इतना बड़ा चैलेंज कर दिया कि इसने यहां तक कह डाला कि योगी जी यानी योगी अगर यूपी में रहना होगा तो अल्लाह अकबर कहना होगा। मेरे दोस्तों, जाने की कोशिश कतई मत करना, इसलिए कि बात बहुत अहम और जरूरी आपसे करनी है। ये कोई हमदर्दी है मुसलमानों की या कोई साजिश है? मेरे दोस्तों, आपको अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर रखना है। और खास तौर से मेरे दोस्तों, मुसलमानों को कितना बड़ा फायदा इस बंदे के जरिए से हो सकता है हम बताने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह, और कितना बड़ा नुकसान हो सकता है ये भी हम बताने की कोशिश करेंगे। फायदा है या नुकसान है इसको हम भी बताएंगे, और आप भी अपनी राय कमेंट सेक्शन में रखो। और किसी कीमत पर मेरे दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद ही जाना, किसी कीमत पर इस वीडियो को देखने के बाद ही जाना। सिर्फ इतना ही नहीं, और भी अनाप शनाप जुमले बोले गए। और खास तौर से जितने भी बड़े उलमा इकराम हैं, जितने भी बड़े नेता हैं मुस्लिम के, अगर वो आ गए हैं और अगर नहीं आए हैं तो उन तक ये वीडियो पहुंचाओ जल्दी से। हाँ, ये जो है देर करने वाली चीज नहीं है। इस वीडियो के पहुंचाने में अगर आपने देर किया तो याद रखना फिर अंजाम याद रखना फिर। इसलिए मेरे दोस्तों, ये कोई हमदर्दी है या साजिश है, इसको समझने की आओ हम मिलजुल कर कोशिश करते हैं और इनकी वीडियो को देखने की कोशिश करते हैं कि आखिर इस वीडियो में जो ऐसे अभद्र जुमले इस्तेमाल किए गए हैं, जिसको सुनने के बाद हिंदुस्तान का हर नागरिक, जितने भी हिंदू धर्म से ताल्लुक रखते हैं, उसका दिल जो है चूर चूर हो जाएगा। तो क्या इस वक्त जो मुसलमानों को तकलीफ पहुंचाई जा रही है, जो मॉब लिंचिंग हो रही है, तरह तरह के मुसलमान शिकार हो रहे हैं, सताए जा रहे हैं, तो क्या इस तरह की धमकी मुसलमानों को इस परेशानी से निकाल लेगी? ये आपको अपनी राय कमेंट सेक्शन में देना है। और तफसील से इस वीडियो के देखने के बाद मेरे दोस्तों, आज बहुत बड़ी गुजारिश है, तमाम बड़े नेताओं को सामने रखते हुए, निगाहों के सामने रखते हुए हम बात करने की कोशिश करेंगे कि ये मुसलमान कितने बड़े फायदे की तरफ जा रहा है। इसको मेरे दोस्तों आपको जानने की कोशिश करना चाहिए। आइए पहले इनकी जुबानी सुनिए। अब्बू जान हूं मैं योगी आदित्यनाथ, अब्बू जान बोलने का मुझे, और यूपी में तुझे रहना तो अल्लाह अकबर बोलना, और तेरी मुंडी। अब्बू जान हूं मैं योगी आदित्यनाथ, अब्बू जान बोलने का मुझे, और यूपी में तुझे रहना तो अल्लाह। तो सुना मेरे दोस्तों, मेरे वीडियो आपने इनके जुमले, हालांकि इसमें और भी गंदे जुमले थे जिसको मैंने नहीं दिखाया, इसलिए कि इस्लाम मेरे दोस्तों एक ऐसा मजहब है जैसे सफेद रंग, जैसे सफेद कलर पर कोई भी धब्बा जाहिर होकर रहेगा। इसलिए इस्लाम का रंग अगर कोई पूछे तो क्या कहोगे? इस्लाम का रंग सफेद है, उस पर कोई धब्बा नहीं चलता। इसलिए खास तौर से ये अनीस खान नाम का ये शख्स, मैं मानता हूं कि ये हो सकता है कि ये मुसलमान है, लेकिन ये अनीस खान से मैं गुजारिश करके मेरे दोस्तों, मैं तमाम बड़े नेताओं की तरफ आने की कोशिश करूंगा कि मेरे भाई, ये रास्ता आपको किसने बता दिया? ये तरीका आपको किसने बता दिया? आप अगर मुस्लिम घराने में पैदा हुए हैं तो क्या ये नबी की सीरत आपके घर वालों ने आपको पढ़ाया कि किसी दूसरे शख्स को गाली देकर और इस तरीके से उसकी टिप्पणी उड़ाकर उसको सुधारने की कोशिश आप कर रहे हैं, जिसको सुधारना आपके बस की बात इसलिए नहीं है कि आपका तरीका गलत है। आप हुस्ने अखलाक से अगर आते तो एक बार उम्मीद की जा सकती थी, लेकिन आपने जो जुमले इस्तेमाल किए हैं, उन जुमलों की वजह से आपको पता है कि मुसलमान कितनी बड़ी परेशानी में जाएगा, मुसलमान कितनी बड़ी परेशानी में मुब्तला होगा। हो सकता है आप जैसे लोगों की वजह से आज इंसाफ नहीं मिल रहा है मुसलमानों को, आज तरह तरह की तकलीफों में मुब्तला किए जा रहे हैं, और आप एक किनारे बैठकर इस तरह के जुमले इस्तेमाल करके और अपनी रोटी सेकने का काम कर रहे हैं, और यहां पर मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है, इसलिए कि आप बोल के किनारे हैं। लेकिन जब ये वीडियो सरकार तक पहुंचती है, खासतौर से योगी आदित्यनाथ तक पहुंचती है, अब आप जरा सोचो, उनके दिमाग के अंदर आपके इस बोल की वजह से, आपकी इस टिप्पणी की वजह से मुसलमानों के हक में किस तरह की भावना पैदा होगी। जरा तन्हाई में बैठकर सोच मेरे भाई, अनीस खान नाम है आपका, जरा तन्हाई में बैठकर सोच, जिसके हाथ में दुनियावी एतबार से
ایک اسبابی طاقت ہو, ایک پاور ہو, وہ اس طرح کے جملوں کو سننے کے بعد اگر تم سے بدلہ نہیں لیا تو مسلمانوں کا کیا ہوگا؟ ادھر مسلمان چلا رہے ہیں کہ مسلمانوں کو انصاف نہیں مل رہا ہے. یہ انصاف ملنے کا طریقہ ہے, یہ انصاف ملنے کا راستہ ہے. ارے محمود مدنی نے بھی میرے دوستوں, میرے عزیزوں, بات پہنچایا ہے, لیکن تمہارے طریقے میں اور ان کے طریقے میں فرق ہے. محمود مدنی نے تو یہاں تک کہہ ڈالا اگر سرکار انصاف سے چلے گی تو ہم اس کا جوتا جو ہے اپنے سر پر رکھنے کو تیار ہیں. ہماری آواز جو ہے ظلم کے خلاف ہے, سرکار کے خلاف نہیں ہے. سرکار تک آواز کا پہنچانا ہے, سرکار سے مانگ کرنا ہے, نہ کہ اس طرح کی ٹپڑی جس طریقے سے تم بیٹھ کر رہے ہو. میں یہی کہوں گا میرے دوستوں, میرے عزیزوں, میرا ریئیکشن یہی آنا چاہیے کہ یہ ایک سازش ہے, یہ کہیں نہ کہیں سے کوئی فنڈ مل رہا ہے, ورنہ اتنا کھلا چیلنج اور ان کا کچھ ہو بھی نہیں رہا ہے. تو خاص طور سے رحم خاں میرے بھائی انیس خان, رحم خاں کہ تیری وجہ سے یہ سرکار کے دل و دماغ میں مسلمانوں کے خلاف ایک آگ بھڑکے گی, اور تو وہاں سے بیٹھ کر کچھ نہیں کر پائے گا, اور یہاں مسلمان ذلیل و خوار ہو جائیں گے, ستائے جائیں گے, سلاخوں کے پیچھے ڈھکیلے جائیں گے, اور تم وہاں سے ان کی ٹپڑی اڑا کر ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے سوائے ان کو بھڑکانے کی. اور خاص طور سے بڑے نیتاؤں سے میں گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ وہ ایسے لوگوں کے خلاف آواز اٹھائیں. اساس الدین ویسی صاحب ہیں, ارشد مدنی صاحب ہیں, محمود مدنی صاحب ہیں, سلمان ازاری صاحب ہیں, یہ لوگ بڑے جو علماء کرام ہیں, بڑے جو نیتا ہیں, وہ ان کے خلاف آواز اٹھائیں, اس لیے کہ اس سے صرف مسلمانوں کو تکلیف نہیں پہنچ رہی ہے بلکہ اسلام بھی بدنام ہو رہا ہے. کیا سوچیں گے یہ لوگ جو ہندوستان کے ناگرک ہیں, سکھ, عیسائی, ہندو دھرم کے لوگ, کیا سوچیں گے کہ یہی مذہب اسلام ہے؟ بھائی ان کی نگاہ تو کہتے ہیں نا کہ اچھائی بہت دیر میں پھیلتی ہے لیکن برائی بڑی تیزی سے پھیلتی ہے. تو پتہ چلا سوشل میڈیا کا دور ہے, اور آپ کہہ رہے ہو یو پی میں رہنا ہوگا تو اللہ اکبر کہنا ہوگا, جبکہ اس بات سے یوگی جی کو تکلیف ہے اور آپ ان کے اندر ایک آگ بھڑکا رہے ہیں. اس کا خامیازہ کس کو بھوگنا پڑے گا؟ اس کا خامیازہ مسلمانوں کو بھوگنا پڑے گا, اور آپ ایک کنارے بیٹھ کر اپنے چینل پر ویوز لانے کی کوشش میں لگے ہیں. آپ قاعدے اور قرینے سے بھی تو بات سمجھا سکتے تھے. میری کتنی ویڈیو ہے جو میں محبت کے انداز میں ان کو سنت بتا کر, ان کو گیانی بتا کر, ان کو ایک سمجھدار انسان بتا کر میں نے انصاف کی مانگ کی ہے. لیکن آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کے ایسے بہت سے جملے ہیں, آپ گالیاں تک دیے ہیں, لیکن میں اس ویڈیوز کو دکھا نہیں سکتا اس لیے کہ یوٹیوب کی پالیسی کے خلاف ہے. میں آپ کو اس لیے لایا صرف کہ ماحول بگڑنے نہ پائے, ہندو بھائیوں کے اندر ایک آگ نہ بھڑکے. اور خاص طور سے میں ہندو بھائیوں کو ایک بڑا پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ کسی بھی قیمت پر ایسے لوگوں کے بھڑکانے میں مت آنا, اس لیے کہ یہ بھڑکانے کے لیے بیٹھے ہیں. ارے انیس خان بھائی, تم ذرا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اٹھا کے دیکھو. میری بات سے اگر آپ کو ناراضگی ہے تو سیرت اٹھا کے دیکھو کہ کیسا انداز, کیسا کردار, کیسا اخلاق جو لوگ مسلمان نہیں تھے ان کے ساتھ نبھانے کی کوشش کی ہے, جس میں ابو جہل بھی شامل ہے, ابو لہب بھی شامل ہے, امیہ بن خلف بھی شامل ہے. ایسے خطرناک اسلام کے دشمن جن کے ساتھ اخلاق ہمارے نبی کا کیسا ہے وہی تو زندگی ہمارے نمونہ ہے. اور پھر اگر اس طرح کی آواز سے, اس طرح کی ٹپڑی سے مسلمان اور پریشانی میں آ جائے تو پھر کیا فائدے کی ایسی ٹپڑی ہے؟ آپ اس کا مطلب یہ چاہتے ہیں کہ مسلمان اور پریشانی میں آ جائے. اس کا مطلب یہ نکلے گا جب مسلمان کسی حال میں جو ہے اس کے اندر یہ پاور نہیں ہے کہ سرکار سے کوئی مقابلہ کر لے, تو پھر آپ اس طرح کی بات کہیں کہ مسلمان کو پھنسا رہے ہو نا. تو خاص طور سے بڑے نیتاؤں سے گزارش ہے کہ ان کے خلاف ویڈیو ڈالیں اور ان کے منہ کو بند کرنے کی کوشش کریں, اور نبی کا واسطہ ان کو دیں, اللہ کا واسطہ ان کو دیں. یہ ہمارے نبی کا طریقہ نہیں ہے, یہ اللہ کا حکم نہیں ہے کسی کو تکلیف پہنچانا, چاہے آپ کا وہ دشمن ہی کیوں نہ ہو. ہاں بہت سے ایسے راستے ہیں, سیدھی سیدھی بات کر کے ان تک آپ بہت بات پہنچانے کی کوشش کرو. آج تک انڈیا کے اندر جو علماء کرام بڑے بڑے بیٹھے ہیں اس طرح کا جملہ نہیں استعمال کر رہے ہیں, اور تم کتنے بڑے عالم ہو گئے ہو. اس لیے علماء کی قیادت میں چلو, علماء کی نگرانی میں چلو. اپنی مرضی والی زندگی بہت بہت بڑی کھاڑی میں گرا دے گی, بہت بڑی کھاڑی میں گرا دے گی. اس لیے علماء کی رائے سے سوشل میڈیا پر کوئی بات بولنے کی کوشش کرو. اور علماء کرام سے میں گزارش کرتا ہوں کہ خاص طور سے اس بھائی کو جلد سے جلد اس طرح کی ٹپڑی کرنے سے روکو, ورنہ مسلمان اور بڑی پریشانی میں آ جائے گا. میرے دوستوں, کیسی کیسی مصیبتیں اس وقت مسلمانوں کے اوپر ہیں, اور یہ الگ سے یہ بندہ جو ہے بھڑکانے کی کوشش کر رہا ہے. اللہ رب العزت انیس خان کو بھی سمجھ دے, ہدایت دے,
اور تمام ہندوستانیوں کو سمجھ دے، تمام ہندوستانیوں کی بھائی چارہ کو بنانے کی ہمیں کوشش کرنے والا بنائے، اور تمام ہندوستانیوں کی اللہ رب العزت سیدھے اور سچے راستے پر چلتے ہوئے ان کی ہر پریشانی کو دور فرمائے اور بھائی چارہ کو خوب عام فرمائے۔ میرے دوستو، یہ میری دل سے دعا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں اگر زندگی رہی تو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔